کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مشن عوام کا مشن ہے یہ ایک نظریاتی جماعت ہے ہمارے اصول ہیں ہم ہمارے ملک کے تقدیر کو بدلنے چاہتے ہیں ہم سے غربت برداشت نہیں ہوتی بھوک اور افلاس کو دیکھ کر کے ہم اور عہد کرتے ہیں کہ ہم ظلم کے خلاف لڑیں گے ہمارے قائد نے ہمیں سکھایا چاہتا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان اور یہ پارٹی ظالموں کے خلاف اس لیے جدوجہد کرتی ہے کیونکہ ہم غربت کو برداشت نہیں کر سکتے ہم ظلم کو برداشت نہیں کر سکتے ہم استحصال کو برداشت نہیں کر سکتے چاہتا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان ہم روٹی کپڑا اور مکان لے کر کے دیں گے لڑیں گے جھگڑیں گے اور دشمنوں کو پاش پاش کر لیں گے اگر میں بلاول بختوار اور آصفہ کے ساتھ پیار کرتی ہوں تو میں آپ کے بچوں کے ساتھ ویسے ہی پیار کرتی ہوں جیسے میں بختوار اور بلاول اور آصفہ کے ساتھ بہت پیار کرتی ہوں آؤ میری بھائیوں آؤ میرے بہنوں میں آپ کی بہن ہوں بے نظیر کے ہاتھوں کو مضبوط کرو سامنے آؤ بے نظیر کے ہاتھوں کو مضبوط کرو انشاءاللہ تعالی آپ کی مدد کے ساتھ عوام کی سیلاب آئے گی انشاءاللہ تعالی فتح سچ کی ہوگی فتح حق کی ہوگی فتح عوام کی ہوگی اور پھر ایک ہی نعرہ رہے گا ایک ہی نعرہ آپ کا نعرہ میرا نعرہ پورے قوم کا نعرہ جیے بھٹو سنا جیے جیے بھٹو سنا جیے جیے بھٹو سنا جیے شکریہ پاکستان زندہ باد کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مشن عوام کا مشن ہے یہ ایک نظریاتی جماعت ہے ہمارے اصول ہیں ہم ہمارے ملک کے تقدیر کو بدلنے چاہتے ہیں ہم سے غربت برداشت نہیں ہوتی بھوک اور افلاس کو دیکھ کر کے ہم اور عہد کرتے ہیں کہ ہم ظلم کے خلاف لڑیں گے ہمارے قائد نے ہمیں سکھایا چاہتا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان اور یہ پارٹی ظالموں کے خلاف اس لیے جدوجہد کرتی ہے کیونکہ ہم غربت کو برداشت نہیں کر سکتے ہم ظلم کو برداشت نہیں کر سکتے ہم استحصال کو برداشت نہیں کر سکتے چاہتا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان ہم روٹی کپڑا اور مکان لے کر کے دیں گے لڑیں گے جھگڑیں گے اور دشمنوں کو پاش پاش کر لیں گے اگر میں بلاول بختوار اور آصفہ کے ساتھ پیار کرتی ہوں تو میں آپ کے بچوں کے ساتھ ویسے ہی پیار کرتی ہوں جیسے میں بختوار اور بلاول اور آصفہ کے ساتھ بہت پیار کرتی ہوں آؤ میری بھائیوں آؤ میرے بہنوں میں آپ کی بہن ہوں بے نظیر کے ہاتھوں کو مضبوط کرو سامنے آؤ بے نظیر کے ہاتھوں کو مضبوط کرو انشاءاللہ تعالی آپ کی مدد کے ساتھ عوام کی سیلاب آئے گی انشاءاللہ تعالی فتح سچ کی ہوگی فتح حق کی ہوگی فتح عوام کی ہوگی اور پھر ایک ہی نعرہ رہے گا ایک ہی نعرہ آپ کا نعرہ میرا نعرہ پورے قوم کا نعرہ جیے بھٹو سنا جیے شکریہ پاکستان زندہ باد